بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ سرور کو ان کنسول ہم AWS کے کنسول کے اندر کیسے کنیکٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس کے لیے آپ کو فرسٹ آف آل سرور کو کلک کرنا پڑے گا، ڈبل کلک کر سکتے ہیں، نیچے والی بار سے آپ اس کو کلک کر کے اس کی ڈیٹیلز کو اوپن کر سکتے ہیں۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں اس کو کیسے کرتے ہیں۔ لائک سم ٹائم کیا ہوتا ہے کہ ہم ان کنسول ہی یوز کرنا چاہتے ہیں فار اسمال پرپزز، لائک چھوٹی چیزوں کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ کا پبلک آئی پی ہے، اور کنیکٹ کے بٹن کو دبائیں گے سرور کو اوپن کرنے کے بعد، ٹھیک ہے؟ سلیکٹ کرنے کے بعد یہ EC2 انسٹنس کنیکٹ پہ کلک کریں گے۔ یہ آپ کی تھوڑی سی ڈیٹیل ہے، یوبنٹو آپ کا یوزر نیم ہے، ان کیس کہ یوبنٹو وہاں پہ نہیں لکھا ہوتا تو آپ نے یوبنٹو لکھنا ہے اگر آپ یوبنٹو میں کام کر رہے ہیں۔ تو کنیکٹ کریں، کنیکٹ کرنے کے بعد آپ تھوڑا سا ویٹ کریں، اٹس ٹیک لائک سم سیکنڈس ٹو کنیکٹ، اٹس اے فرسٹ ٹائم ٹو کنیکٹ وتھ دا کنسول، سو دیٹس وائی ٹیک ٹائم اسمال۔ اوکے، سو آپ لاگ ان کرنے کے بعد کیا کریں گے، آپ جو ہے وہ پیکیجز کو نا لائک جو سرور کے اندر چیک کرنے کے لیے کہ سرور کنیکٹ ہے انٹرنیٹ کے ساتھ کہ نہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے آپ اس میں ایک کمانڈ رن کریں گے جو کہ سوڈو APT کیٹ اپڈیٹ ہوگا، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں میں رائٹ کرتا ہوں یہاں پہ، ذرا غور سے دیکھیے گا پلیز۔ تو سوڈو، لیٹ می کنیکٹ اگین، بتانے کی کوشش کریں، یہ دوسری چیزیں ہیں، اس کو چھوڑ دیں، یہ ابھی کے لیے نہیں ہے، یہ کلائنٹ جب آپ نے ٹرمینل کے تھرو کرنا ہوگا، ٹھیک ہے؟ بٹ ہمیں ایسا ضرورت نہیں ہے ابھی کیونکہ ہم ان کنسول کرنا چاہ رہے ہیں چیزوں کو۔ اوکے، کنیکٹ کرو، کنیکٹ کرنے کے بعد یہاں پہ لکھو، ویٹ کنیکٹ ہونے دو، سوڈو APT کیٹ اپڈیٹ، یہ فائل آپ کے پیکیجز کو اپڈیٹ کرے گی اور آپ کو یہ انشور کروائے گی کہ آپ کا سرور انٹرنیٹ کے ساتھ کنیکٹڈ ہے۔ سو ناؤ گڈ ٹو گو، آپ اس پہ چیزیں رن کر سکتے ہیں جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے رن ہونے کے بعد میں آپ کو NS لک اپ دوں گا گوگل کا، کہ گوگل مطلب پراپرلی آپ کو اسے بھی کنفرم ہو گیا کہ یہ کنیکٹڈ ہے، بٹ میں پھر بھی آپ کو بتاؤں گا کہ NS لک اپ سے آپ اس کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ گوگل پتہ لگے گا گوگل انٹرنیٹ کے ساتھ سرور کنیکٹ ہے کہ نہیں، سمپل ہے، بٹ ٹھیک ہے۔ اوکے، یہ سرور کے گوگل کے سرور کے ایڈریس آ گئی کہ ایک ٹائم میں گوگل کتنے سرورز کو یوز کرتا ہے ریچبلٹی کے لیے۔ سو